हम एक शेर के साथ अपने गुफ्तगू को शुरू करते हैं और ये शेर बहुत ही मारूफ है और बड़े काम का है और जब जब ज़रूरत होती है तो याद दहानी के लिए कि हम किस मुकाम पे पहुंच चुके हैं। तो इजाज़त हो तो हम एक शेर आपको सुना दें जिससे अंदाज़ होगा कि हम लोग किस हालात से दो चार हैं। कभी ये शेर हमारे वालिद पढ़ा करते थे हर तकरीर से पहले, तो मुझे ख्याल आया कि ये शेर आज भी बहुत ही माने खेज़ है। समाअत फरमाए। खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, न हो जिसको ख्याल खुद आप अपनी हालत के बदलने का। तो अब हम खुद सो रहे हैं और हम तब जागते हैं जब हम पर जब कोई बड़ी परेशानी आती है। पहली बात तो हम इस शेर के बाद आप सबका इस्तकबाल करते हैं कि जिस तरह से आपने जाफिशानी के साथ वक्त निकाल के आप यहाँ पे आए हैं SGPM के मैटर में कि क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए और इसकी मुआफ़क़त में या मुखालफत में हमें टिक करना चाहिए। तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोग तशरीफ़ लाए यहाँ पे। आज की सिनेरियो जो है हमारे बीच में इस्लामिक कल्चर सेंटर को लेके वो बहुत ही तशवीशनाक है और अभी तक किसी ने किसी का नाम नहीं लिया है और लेना भी नहीं चाहिए। लेकिन फिर भी आज जिस बहरान से ये सेंटर दो चार है वो सिर्फ उसके पीछे एक ही नाम लिया जाता है जिसका नाम लेना हम पसंद नहीं करेंगे। हर आदमी जानता है कि ये SGPM क्यों इस हद तक लाई गई और क्यों कराई जा रही है, इसके पीछे कौन फर्दवाइज है और इसके पीछे क्या साजिशें हैं, हम इसको फिर से अया नहीं करेंगे। हर आदमी पढ़ा लिखा है, समझदार है और यहाँ सभी मेंबर बैठे हुए हैं, वो खुद इस चीज़ का फैसला कर सकते हैं कि जिस मुसीबत और मुश्किलात के साथ ये सेंटर बनाया गया है वो क्या इसी वक्त के लिए बनाया गया था कि कोर्ट कचहरी और एक शख्स कोई ताउम्र ताहयात रहने की कोशिश में हो, नहीं तो वो हर पोजीशन को इतना ज़्यादा बढ़ा लड़ाई झगड़ा होता रहे। तो आज के हालात में अगर आपको इस सेंटर की कोई मदद करनी है, आप कोई अपनी ज़ाते ग्रामी से कोई फ़ायदा देना है, तो इस SGPM में 7 एजेंडा जो आया है वो सारे रद्द करने वाले हैं और एक सीधा 75 साल की उम्र को हटाने का है और बाकी जो 6 एजेंडा है वो सब साजिश का हिस्सा है। तो आप लोग को ये समझना पड़ेगा कि हर सवाल के आगे, हर एजेंडा के आगे एक्सेप्ट या रिजेक्ट है। तो आपको रिजेक्ट में टिक करना है, रिजेक्ट के कॉलम में टिक करना है, क्रॉस नहीं करना है। गलत फहमियाँ फैलाने के लिए उन्होंने तरह तरह के बैलेट बना के क्रॉस करके दिखा रहे हैं कि इस पे आपको क्रॉस करना है। नहीं, जब आप रिजेक्ट कर रहे हैं तो आपको टिक लगा के रिजेक्ट करना होगा उस कॉलम में जिसमें आप उसको रद्द कर रहे हैं, जिससे आप एग्री नहीं कर रहे हैं। तो ये SGPM को किसी भी तरह से आपको डिफीट करना है क्योंकि ये सारे एजेंडा साजिश की बुनियाद पे बने हैं और हम किसी शख्स का नाम नहीं लेंगे, लेकिन हर शख्स जानता है कि किस शख्स की वजह से ये सारी मुश्किलात पैदा हुई हैं। अभी पता ये चला है कि हमारे ऑब्जर्वर जो हैं उनको बड़ी कोशिश लोगों ने प्रेशराइज किया होगा कि हाँ जी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग हुई। परसों सुबह 12 बजे से 1:30 बजे तक यहाँ वोटिंग होगी और अभी एक ऑर्डर निकाला है ईमेल पे सबको कि जी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग भी करेंगे। वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग से पहले कैसे वेरिफिकेशन करेंगे, क्या करेंगे, क्या सिस्टम होगा, एक दिन के अंदर पता नहीं। लेकिन हमें इसमें फिर भी साजिश की बू आ रही है क्योंकि कहीं भी AGM होती है, SBGM होती है, वहाँ पे जो लोग मौजूद होते हैं पर्सनली उनका कोरम देखा जाता है, उनकी तादाद देखी जाती है, ना कि दूर दराज से इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग करके उनसे राय शुमारी की जाती है। एज ए मेंबर आपके पास बहुत ताकत है
اور اگر اس ادارے کو آپ بچانا چاہتے ہیں تو ہم آپ سے پرزور گزارش کریں گے اور بار بار کہیں گے کہ یہ شاطر دماغ کے نتائج ہیں. جس طرح کے 7 ایجنڈا ہے اس میں صرف شاطرانہ کوشش کی گئی ہے کہ لوگ بہکے، لوگ کسی گہما گہمی میں آئیں اور غلط سلط اس کو ٹک کریں. تو آپ کو 7 ایجنڈے کے سامنے ہماری رائے یہ ہے کہ ناٹ ریجیکٹ والے میں، رد والے کالم میں ٹک کرنا چاہیے، نہ کہ کراس کرنا چاہیے. اب سوال یہ ہے کہ یہ سارا پلیٹ فارم جو کریٹ ہوا ایک کوشش کے نام سے، یہ ہمارا کریٹ کیا ہوا نہیں تھا. کچھ ممبر اس سینٹر کے تھے جو بہت ہی پریشان تھے اس حالات کو دیکھ کے. انہوں نے آپ کو اپروچ کیا کہ یہ حالات کو بچانے کے لیے ہمیں ایک ایسے شخص کی ضرورت ہے جو اپنے ذاتی معاملات سے فارغ ہو. اللہ کا شکر ہے ہم مختلف کاروبار کرتے ہیں. جیسا سہیل صاحب نے کہا کہ کب تک آدمی پیسوں کے پیچھے بھاگے گا، کب تک صرف پیسے اور اثاثے بنائے گا. کیوں نہ کچھ ایسا کام کرے جسے قوم، ملت اور ملک کا فائدہ ہو سکے. کہنے کو یہ بہت چھوٹا سا سینٹر ہے، لیکن یہ صرف ملت اور قوم کا اثاثہ نہیں ہے. یہاں سے ملک کے بھی فائدے ہوں گے، اور ملک چاہتا ہے کہ اس طرح کا مسلمانوں کا کوئی سینٹر ہو جو پلیٹ فارم بنے ہر اس طرح کی بات کے لیے جس سے گیپ کو برج کر سکے. تو ہم آپ سب سے یہی ریکویسٹ کریں گے کہ آپ لوگ پرسوں بروز 30 اپریل کو 12 سے 1:30 کے بیچ میں یہاں آئیں. اپنا کوئی شناختی کارڈ لے آئیں، اپنا کوئی آئی کارڈ لے آئیں، اور 12 سے 1:30 کے بیچ میں انٹری لینا ضروری ہے. اور ایک کوشش کی جو کوشش آپ پوائنٹس رکھیں گے، ایک جسولہ میں رکھا ہے، وہ پیچھے آگے ہیلپ ڈیسک کاؤنٹر بنا ہے، ایک جامعہ میں رکھیں گے اور ایک نوئیڈا میں سیکٹر 18 میں رکھیں گے، تاکہ جو لوگ خود سے ڈرائیور لے کے نہیں آ سکتے یا کسی وجہ سے خود نہیں ٹریول کر سکتے تو اس پوائنٹ پہ جا کے وہاں سے ایک کوشش کی اسٹیکر لگی ہوئی کار پہ بیٹھ کے یہاں تک آئیں گے اور پھر واپس ان کو وہیں چھوڑ دیا جائے گا. یہ ساری کوششیں کسی کاروباری ایکسپینشن کے لیے نہیں کر رہے ہیں. آج اگر آپ کی نیت اچھی ہے تو اللہ تعالیٰ برکت دینے والا ہے. شکریہ ادا کریں گے. اور ایک بہت ہی عام سا شعر ہے، ہر آدمی جانتا ہے، اور شعر کہنے کا انداز ہمارا نہیں ہے، لیکن پھر بھی شعر پڑھ کے سنانے میں کوئی دقت نہیں ہے. تلفظ میں کوئی کمی ہو یا کہنے کے انداز میں کوئی کمی ہو تو ہم پہلے سے معافی چاہتے ہیں، لیکن یہ شعر بڑا معنی خیز ہے جس کے ساتھ ہم اپنی بات ختم کرنا چاہیں گے. یہ شعر وہ ہے: میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل، مگر لوگ ساتھ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا. اور آپ اللہ کے شکر سے یہاں جس تعداد میں دکھ رہے ہیں، ضرور اس کا رزلٹ آئے گا، اور شیطانی ذہن کے لوگ، شرارتی ذہن کے لوگوں کو آپ ڈیفیٹ دیں گے اور اس سینٹر کو سرخرو کریں. اور سرخرو کرنے کے لیے نئی ٹیم کو لائیں، اور جو ایکچوئل فاؤنڈنگ آبجیکٹو تھے جس کے لیے بنا تھا سینٹر، اس کے اوپر کام کیا جا سکے، کیونکہ آج تک اس کے اوپر کوئی کام نہیں ہوا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اس GPF کے بعد ایک کوشش ٹیم ایک اپنا ویژن ڈاکومنٹ لے آئے گی اور مدت کے ساتھ لے آئے گی کہ کون سا دوستوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں جو دوسرے مذہب سے ہیں، وہ بھی جڑے ہوئے 350 ممبرز ایسے جو دوسرے مذہب کے ہیں، وہ بھی آپ کے ساتھ کھڑے ہیں اور وہ بھی آپ کی مدد کرنے کے لیے تیار ہوں گے اگر آپ بہتری کی طرف بڑھ رہے ہیں. اور جب تک قومیں مضبوط نہیں ہوں گی تب تک ملک مضبوط نہیں ہوگا. اس کے ساتھ ہم اپنی بات ختم کرنا چاہیں گے کیونکہ بہت دیر سے کھانا لوگوں کا انتظار کر رہا ہے. ماشاءاللہ لوگ کھانے کا انتظار نہیں کر رہے ہیں. ہم آپ سب کو دعوت دینا چاہتے ہیں کہ آپ لوگ آئے ہیں اپنا وقت نکال کے تو ہم لوگ کے ساتھ دو نوالہ کھائیں، اور کچھ کمی یا خامی رہ گئی ہو تو اس کے لیے ہم آپ سے معافی چاہتے ہیں. اور ہمارے بزرگ دوست یہاں بہت سے، اور ڈاکٹر محسن ولی ابھی تشریف لائے ہیں، یہ بھی ہمارے بزرگ دوست ہیں. کچھ خواتینیں وہاں بیٹھی ہیں، وہ بہت ہی مانند ہیں جن کو ہم نام سے نہیں جانتے لیکن شکل سے ضرور پہچانتے ہیں. تو آپ سب کا بہت بہت شکریہ ایک بار، اور اسی کے ساتھ میں اپنی بات ختم کرنا چاہتا ہوں. شکریہ.